अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त अगर बात करें मुज़ाकरात की, तो मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ तो हमारे सामने है कि वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, बल्कि उन्होंने अपनी कमेटी भी तहलील कर दी है। लेकिन स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब जो हैं वो अभी भी पुरुम्मीद नज़र आ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक मरतबा फिर मुज़ाकरात की टेबल पर आ जाएगी, और उन्होंने जो मुज़ाकराती कमेटी है वो तहलील ना करने का फ़ैसला किया है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना पावर शो दिखाने जा रही है, और लाहौर और स्वाबी में जलसों का ऐलान भी कर रखा है। और इन्हीं जलसों के ऐलान के उस तनाजुर में हमने देखा है कि हुकूमत की जानिब से भी एक मौक़िफ़ सामने आया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जलसा मनसूख करने की दरख्वास्त की जाएगी, और अगर जलसा मनसूख नहीं होता तो फिर रियासत जो है वो हरकत में आएगी। हाल ही में हमने देखा कि जो पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से पीका कवानीन की मंजूरी हुई, उसके खिलाफ सहाफ़ियों ने जो एहतजाज का दायरा है वो वसी करने का फ़ैसला किया है। और इसी हवाले से हुकूमत ने अब दावत दी है सहाफ़ियों को कि वो अपनी तजावीज़ जो हैं वो सामने ले आएँ, एक ड्राफ्ट ले आएँ। तो हुकूमत सहाफ़ियों के साथ बैठने के लिए और रूल्स और ख़ास तौर पर एक्ट में तरमीम के लिए भी तैयार हो सकती है, और वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो कमेटी भी तश्कील दे सकते हैं। अब इस तमाम जो ये इशूज़ हैं, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड, इस पर हम बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर आलिया हमजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आलिया, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि हमने देखा कि जब 24 नवंबर की फाइनल कॉल दी गई थी तो उस वक्त ये कहा गया कि जितने लोग लाहौर से, ख़ास तौर पर पंजाब से निकलने चाहिए थे उतने नहीं निकले। ये तनकीद की गई कि सलमान अकरम राजा साहब की जो एक वीडियो आई और उसमें भी देखा गया कि वो सिर्फ अकेले ही अपनी गाड़ी में घूम रहे थे। अभी हमने देखा है कि आप डोर टू डोर जो है वो कैंपेन भी चला रही हैं, आपने दरख्वास्त भी दे रखी है। आपको क्या लगता है कि 8 फरवरी को कितना क्राउड जो है वो हो सकता है? आपकी तवक्कुआत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नादिर, मैं सिर्फ इतना समझती हूँ, आपने सारी बातें की हैं, सिर्फ ये भी बता देते कि 24 नवंबर की कॉल से पहले और जो बाद में 26 नवंबर को हमारे कारकुनों के खून से होली खेली गई, 21 नवंबर से ये मुल्क बंद कर दिया गया था। आपने मोटरवेज, हाईवेज, हर गली के आगे, हर नुक्कड़ के आगे आपने या तो पुलिस के पहरे बिठा दिए थे या कंटेनर्स लगा दिए थे। तो इस चीज को आप लोग कैसे लेते हैं? मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी, मैंने एक जलसे की दरख्वास्त दी, जलसे की दरख्वास्त देने के बाद अभी सिर्फ जलसे की एप्लीकेशन डीसी ऑफिस गई है। डीसी ऑफिस का पूरा अमला गायब था। मैं पूरा डीसी ऑफिस फिरकर मैंने उसकी रिसीविंग ली। उसके बाद उसी रात से हमारे कारकुनों के डेरों के ऊपर, उनके घरों के ऊपर रेड शुरू हो गए। हमारे पास लिस्टें आना शुरू हो गई कि इन कारकुनों को उठा लिया जाएगा। अगर सिर्फ अभी जलसे की दरख्वास्त दी गई है और अभी तक हमें किसी किस्म से कुछ नहीं कहा गया कि क्या हमें इसकी इजाजत मिलेगी या नहीं मिलेगी। पीर को इंशाअल्लाह ताला हम हाई कोर्ट जाएंगे और हाई कोर्ट से भी हम यही इस्तदा करेंगे। अभी कुछ देर पहले जब मैं अपने हलके में आई, जैसे ही मैं अपने हलके में आई और मैं जिस बिल्डिंग के अंदर बैठी हुई थी, वहां पर ऑल ऑफ अ सडन 3 थानों की पुलिस आ गई, और 3 थानों की पुलिस ने आकर हमें ये कहना शुरू कर दिया कि आपको यहाँ बैठने का भी हक नहीं है, आपको यहाँ इकट्ठे होने का भी हक नहीं है। एक चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस तो इस मुल्क में ख्वाब रह गया है। यानी अगर हम कोई 40-50 लोग एक जगह इकट्ठे बैठे हैं तो हुकूमत को उसका भी डर है। और उसके बाद 2 घंटे तक इन्होंने हमें डिटेन्ड रखा, और जब मैंने इनसे ये कहा कि अगर मैं आपको मतलूब हूं तो मेरे कारकुनों को यहाँ से जाने दें, क्योंकि मैं एक एक कारकुन को लिए बगैर यहाँ से नहीं जाऊंगी। और उसके बाद उन्होंने 2 घंटे के बाद उन्होंने आकर कहा कि हम आपके कारकुनों को तो निकाल देंगे, आपको ले जाएंगे। मैंने कहा जी, मैं आपके साथ हर जगह जाने को तैयार हूँ, क्योंकि मेरे लिए मेरा कारकुन मेरा असासा है। और मैं आज भी आपको बता रही हूँ कि मैं उसके बावजूद भी अपने हल्के में मौजूद हूँ और मैं अपने हल्के में रहूंगी, और इसी तरह से मैं पूरे लेकिन चलें आलिया साहिबा, आलिया साहिबा, ठीक है, ये आपकी स्ट्रेटजी तो सामने आई है कि 8 फरवरी को आपने दरख्वास्त भी दे रखी है, लेकिन अभी तक अगर देखें तो इजाज़त तो नहीं मिली। क्या इस मामले पर कोई हुकूमत ने राब्ता किया है कि क्या होना चाहिए, या इस हवाले से कोई पेशरफ्त या कोई बातचीत हुई हो हुकूमत से? देखिए,
मैंने तो सिर्फ जो सुना है वो यही सुना है कि मुज़ाकराती कमेटी इंटैक्ट है हुकूमत की तरफ से, और हुकूमत ये कहती है कि वो मफ़ाहमत करना चाहती है। तो मुझे सिर्फ ये बता दें कि एक जी तरफ आप मफ़ाहमत करना चाहते हैं, एक तरफ आप हमारे घरों पर रेड कर रहे हैं, एक तरफ आप मफ़ाहमत करना चाहते हैं, जी एक तरफ आप मुझे और हमारे कारकुनों को पकड़ने की कोशिश करते हैं, एक तरफ आप मफ़ाहमत करना चाहते हैं, और एक तरफ पुलिस का धावा हमारे हाँ हमारे एक अकड़ के ऊपर भी आप लोग लेकर आते हैं। एक तरफ आप मफ़ाहमत करना चाहते हैं, तो हमें पुरअमन जलसे की इजाज़त क्यों नहीं देते? नादिर, आपने मेरी एप्लीकेशन पढ़ी हम्म होगी। अगर हुकूमती अरकान को समझ नहीं आती तो मैं उर्दू में तर्जुमा करके इनको भिजवा देती हूँ कि मैंने कहा है कि पीटीआई पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, और इन्हें अवाम ने मुंतखब किया है, हमें अवाम ने मुंतखब किया है, वजीर हम्म आजम इमरान खान को अवाम ने मुंतखब किया है। और मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी हम्म कि हम एक पुरअमन गैदरिंग की, जलसा की आपसे इजाजत मांग रहे हैं। आप बहुत सीरियस हैं, आप मफाहमत करना चाहते हैं, तो हमें इजाजत क्यों नहीं देते हैं? हमारे घरों के ऊपर क्यों आप रेड हम्म कर रहे हैं? मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम, लेकिन लेकिन अगर ये हमें लेकिन इजाजत नहीं देंगे, आलिया साहबा, जो मकाम आपने मांगा है, अगर हुकूमत तो आपसे इस पर बात करती है कि इस जगह पे नहीं किसी और मकाम पे आप जलसा कर लें, तो क्या उस पर आप रजामंद होंगे? नादिर, मुझे एक बात समझ में नहीं आती है कि मीनारे पाकिस्तान कौन सी ऐसी चीज है? आप एनओसी देते हैं, लूला जी लंगड़ा एनओसी आप हमें देते हैं, 12 घंटे पहले आप हमें देते हैं, फिर आप हमारा सामान कन्फिस्केट कर लेते हैं, और उसके बावजूद आपको अभी हाँ भी आप ये कह रहे हैं कि ये हमें कोई किसी किस्म की पेशकश करेंगे। ये हुकूमत हमसे डरती है, ये खान के नाम से डरती है, ये एक एप्लीकेशन से डरती है, ये अवाम से डरती है। हम्म मुझे आप ये बताएं, यहाँ नहीं तो चोरों के पीछे पुलिस नहीं जाती, दूसरा ऑप्शन, पीटीआई आलिया ने साहबा, कानून दूसरा ऑप्शन आपको काबिल कबूल होगा? दूसरा ऑप्शन काबिल कबूल होगा? देखें जी, मीनारे पाकिस्तान के अलावा कोई ऑप्शन काबिल कबूल नहीं है। हमने मीनारे पाकिस्तान का कहा है, ये हमारे साथ ये गेम्स करनी छोड़ दें। आप मफाहमत की टेबल पर बैठे हुए हैं, हम आपसे क्या मांग रहे हैं? हम तो आपसे कुछ नहीं कह हम्म रहे, हम तो एक अपना हक लेना चाहते हैं। यही तो बात है। ये दो पॉलिटिकल पार्टीज की बात नहीं है, ये दो आइडियोलॉजीज की बात है। एक आइडियोलॉजी ये कहती है मुल्क में हम्म रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, दूसरी आइडियोलॉजी ये कहती है कि हमने ठीक है इनकी इनकी जबान बंदी करनी है। एक आइडियोलॉजी ये कहती है अवाम को उनका हक लेने दे, दूसरी आइडियोलॉजी ये कहती है कि अवाम को दबा के रखें। अगर वो अपना हक मांगने के लिए निकलती है तो उन पर एफआईआर करें, उनको थानों में लेकर जाएं, उनके घरों के ऊपर रेड करें, चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करें। मुझे आप सिर्फ इतना बता दें, 16 माह की जेल मैंने काट ली, रोज नए अदालतों में पेश हो रही हूँ। आज अगर मैं अपने हलके में आई हूँ, इससे किसी को क्या मसला हो सकता है? 50 लोगों की एक गैदरिंग हाँ से आपको क्या मसला है? मतलब आपको क्या लगता ठीक है है हम लेकिन कौन सी साजिश कर रहे हैं? हम पुरअमन लोग हैं, पुरअमन हाँ रहेंगे। लेकिन आलिया साहबा, अगर आपको इजाज़त नहीं मिलती तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर प्लान बी क्या होगा? फिर कोई इस हवाले से हिकमत अमली तैयार है आपकी? नादिर, मैं 2-3 चीजें आपके तवज्जुह से कहना चाहती हूँ। पहली चीज, पीटीआई की ए, जी बी, सी तीनों प्लान्स तैयार हैं, और हमने एक अपने लिए कट हाँ ऑफ टाइम रखा हुआ है कि अगर इस डेट तक हमें जलसे की इजाजत नहीं दी जाएगी तो हम उसके बाद गली गली एहतजाज करेंगे। लेकिन अगेन हम ठीक है पुरअमन होंगे, पुरतशद्दुद आप हैं। जिनको, जो इंतशारी टोला है वो इस वक्त हुकूमत में मुसल्लत है, क्योंकि चूंकि वो अवाम की आवाज नहीं है, अवामी हमायत उनके साथ नहीं है। हाँ तो मैं नहीं सिर्फ नहीं इतना कह सकती हूँ लेकिन कि आलिया साहबा, प्लान बी और सी क्या होगा? प्लान बी और सी क्या होगा? मैंने तो आप कहा है कि गली गली एहतजाज होगा, और इनको अगर ये लगता है कि ठीक एक है इंसान को मुझे गिरफ्तार करने से, तो मैं आपको ये बता रही हूँ कि ऑलरेडी मैं कल रात को सारी मीटिंग्स करके एक एक बात कम्युनिकेट कर चुकी हूँ। रिटर्न के अंदर सारी इंस्ट्रक्शंस जा चुकी हैं, इसलिए इन हथकंडों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मुझे ना आपकी गिरफ्तारी से डर लगता है, ना आपके रेड से डर लगता है, ना आपकी एफआईआर से डर लगता है। मैं आपको आज बता दूं, कोई भी नहीं निकलेगा ना तो आलिया हमजा निकलेगी। आज ना आपकी दफा 144 थी, ना आपका इस
मुल्क के अंदर कोई और कानून मुझे कहीं जाने से रोक सकता था। उसके बावजूद भी आप लोगों ने जिस तरह की आज रियासती दहशतगर्दी हमारे साथ की है, वो काबिल मुजम्मत भी है और ये बताती है कि यह हुकूमत ना मुज़ाकरात में सिंसियर है, ना ये हुकूमत अवाम के साथ सिंसियर है। ये सिर्फ हमारी जबान बंदी हमारे गले घोंट सकती है, आपके गले घोंट सकती है। देखिए, हम तो आप लोगों के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। हर जुल्म के खिलाफ हम आवाज उठाएंगे और अब हमारी आवाज को आप दबा नहीं सकते। नहीं, लेकिन अब चलें, अब ये चीज़ तो है, लेकिन क्या आप समझती हैं कि पीटीआई को अल्टीमेटली जो है वो हाई कोर्ट ही जाना पड़ेगा, जैसे आपने जिक्र भी किया, और आप कब जाएंगे हाई कोर्ट? देखिए जी, पीर को हमारी एप्लीकेशन हाई कोर्ट चली जाएगी और पीर के बाद जो है हम जाहिर है हम हाई कोर्ट से इस्तदा करेंगे कि उसी दिन इस एप्लीकेशन को सुना जाए और हमें मीनार पाकिस्तान की इजाजत दी जाए। नहीं तो हमारा कट ऑफ डेट हमने ऑलरेडी अपने रीजनल प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट पंजाब को बता दिया है और इंशाअल्लाह ताला हमने निकलना है, हम निकलेंगे। अब ये इस हुकूमत के ऊपर है ना। देखें, ये आराम से एक पुरअमन गैदरिंग करने दे मीनार पाकिस्तान के ऊपर। हम उस दिन यौम सियाह जो जमहूरियत के लिए 8 फरवरी यौम सियाह है, हम उस दिन वो मनाएंगे और उसके साथ हम अपने अवाम का शुक्र अदा करेंगे कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वजीर आजम इमरान खान को मुंतखब किया अपने वोट की ताकत से। उस दिन एक ऐसा खामोश इनकलाब इस मुल्क में बरपा हुआ जो तारीख में लिखा जाएगा। उस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाद अवाम की मदद से बाकी सारी पार्टियों को जूते, चिमटे, बैंगन, डाइस, हर तरह के 100 से ज्यादा निशानात से हरा दिया। तो मैं सिर्फ इतना कहती हूँ, यौम सियाह है जमहूरियत के लिए, लेकिन शुक्राने का वक्त है कि ये कौम, जो खान कहता था मैंने इस कौम को जगा दिया, तो मेरे लीडर इमरान खान ने, वजीर आजम इमरान खान ने इस कौम को जगा दिया और एक हजूम को कौम बना दिया। लेकिन शुरू में जो आपने बात की कि एक फहरिस्त जो है, एक लिस्ट जो है वो आपको दी गई है कि आपके इन कारकुनान को उठाया जाएगा, आलिया साहबा ये लिस्ट किसकी तरफ से आपको दी गई है? देखें जी, ये तो पूरे हर जगह पर फिर रही है, ये तो हर ग्रुप में दी जा रही है। यही तो मैं कह रही हूँ ना, यही तो डर और खौफ की फिजा फैलाने की कोशिश की जाती है कि जो थानों में लिस्टें दी जाती हैं, बाद में वही व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर शेयर की जाती हैं कि इन लोगों को पकड़ना है, इन लोगों के घरों के ऊपर रेड करना है। तो ये किस तरह की रियासती दहशतगर्दी है? आप कच्चे के डाकुओं को कुछ नहीं कह सकते, आप चोरों लुटेरों को नहीं पकड़ सकते। यहाँ पर वारदातें हो रही हैं, इस मुल्क में अमनो अमान नहीं है, लेकिन पूरी रियासती ताकत सिर्फ एक पार्टी को कुचलने के लिए, एक लीडर को जेल में रखने के लिए और हमारे कारकुनों को पकड़ने के लिए, उन पर एफआईआर करने के लिए पूरा सिस्टम लगा हुआ है। नहीं, लेकिन आलिया साहबा अभी भी कुछ देर पहले मोहसिन नकवी साहब ने गुफ्तगू की है मीडिया से, अगर आपकी नज़र से गुजरा हो तो उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दरख्वास्त की जाएगी कि वो अपना जलसा जो है वो मनसूख करें। क्या अगर ऐसी दरख्वास्त की जाती है तो पीटीआई हुकूमत की ऐसी दरख्वास्त को कंसीडर करेगी, उस पर गौर करेंगे आप लोग? मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी नादिर, आपके तवज्जुह से, यहाँ पर जब कॉन्फ्रेंस हो रही थी इस्लामाबाद के अंदर, तब भी इन्होंने पीटीआई से यही रिक्वेस्ट की थी और हमने एक डिमांड की थी कि सिर्फ वजीर आजम इमरान खान से हमारी मुलाकात करा दी। वैसे तो 7 बजे भी जेलें खुल जाती हैं, इतवार वाले दिन भी जेल खुल जाती है। हमने तो इनकी बात मान ली थी। अब आप मुझे ये बताएं, ये कमीशन कब बनाएंगे? ये कमीशन 26 नवंबर और 9 मई पर कब बनाएंगे? मुझे ये इस बात का जवाब दिया जाए, ये कब हमारे लीडर और दीगर सियासी कायदीन और कारकुनों को रिहा करेंगे? नहीं, लेकिन अगर आप समझती हैं कि खान साहब से मुलाकात, खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जाए तो जलसा मनसूख हो सकता है? देखिए जी, मेरी एक बात सुन लें, मैं सिर्फ इतना समझती हूँ, इनको होश के नाखून लेने चाहिए। आपने अवाम को गोलियां मार ली, आपने अवाम के साथ जो सलूक कर लिया, हमारे कारकुनों को कितने दिनों से जेलों में रखा हुआ है। अभी उस दिन 350 कारकुन को लाहौर हाईकोर्ट से आपको पता है बेल मिली और उसी लम्हे उन्हें रावलपिंडी के मुकदमात से 5 थानों में अभी भी हमारे 350 कारकुन वो वाले जो 26 नवंबर के बाद इन्होंने पकड़े थे, वो एक थाने के आए हैं, एक जेल, अटक और जेलम जेल के कई जगह पर हमारे साथ ये हो चुका है। मैं बार बार इनसे सिर्फ इतना कहना चाहूंगी,
عوام کو دبا نہیں سکتے آپ نے گولیاں مار لی. ٹھیک ہے. مت کریں اس ملک نہیں کو. لیکن عالیہ صاحبہ میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر حکومت آپ سے رابطہ کرتی ہے اور یہ درخواست کرتی ہے تو کیا آپ اس درخواست کو کنسیڈر کریں گے؟ فیصلہ صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب کریں گے. جو فیصلہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ہوگا وہی پوری پارٹی کا ہوگا, اور میں تو جو انسٹرکشنز پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی طرف سے آئیں گی میں انہی کو فالو کروں. ٹھیک ہے, لیکن اب پھر محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے جلسہ منسوخ نہ کیا اور حکومت کی درخواست نہ مانی تو پھر ریاست جو ہے وہ حرکت میں آئے گی. ریاست تو حرکت میں آئی ہوئی ہے. آپ کو کب لگ رہا ہے کہ ریاست حرکت میں نہیں آئی ہوئی؟ مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ یہ کیوں جلسہ منسوخ کرانا چاہتے ہیں. مجھے کوئی ان کی لاجکس, ان کی باتیں آج تک سمجھ میں نہیں آ سکی ہیں. 8 فروری اس ملک کے اندر وہ خاموش انقلاب برپا ہوا تھا. اگر عوام کے مینڈیٹ کو مانا جاتا تو آج پی ٹی آئی حکومت کے اندر ہوتی. آج وزیر اعظم عمران خان اس ملک کے منتخب وزیر اعظم ہوتے. آج یہ ملک, یہ نقصان, یہ جو جس طرح کی حرکتیں اس ملک میں یہ لوگ کٹپتیاں مسلط کر کے کریں وہ نہ ہو سکتی. آپ مجھے ایک بات بتا دیں, آپ نے پی ٹی آئی کے کارکنوں کو دہشت گرد بنا دیا. ان کو دہشت گرد کہتے ہیں, عام پاکستانی کو آپ دہشت گرد کہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں لوگوں کو دہشت گرد بنا کر اس ملک کے اندر امن کیسے لے کر آئیں گے؟ اس ملک کے اندر انویسٹمنٹ کیسے لے عالیہ کر صاحبہ آئیں گے؟ صرف مختصراً آخری سوال ہوگا, مختصراً یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کو اجازت نہیں ملتی, جیسے آپ نے کہا کہ گلی گلی مظاہرے ہوں گے, تو ہم یہ سمجھیں کہ اگر اجازت نہیں ملتی تو پھر لاہور کے اندر یا پنجاب کے اندر مختلف مقامات پر دھرنے دیے جائیں گے؟ دیکھیں جی, یہ جو ہمارا پلان بی ہے وہ ظاہر ہے ہم ضرور کریں گے, اور اس میں یہی ہے کہ پھر گلی گلی احتجاج ہوگا, کیونکہ جس لیول پر بھی کریں گے احتجاج تو ہوگا. تو ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہم پہلے بھی پرامن ہیں, آئندہ بھی پرامن رہیں گے. اور نادر میں یہ کیٹاگوریکلی آپ کو کہنا چاہتی ہوں, یہ ایک پرامن احتجاج ہوتا ہے. آپ یہ دیکھ لیں 26 نومبر کو کون سا گملہ ٹوٹا, کون سا پتھر پڑا, لگی تو ہمیں گولیاں لگی, ہوئی تو ہم پر ایف آئی آرز ہوئی, مقدمے ہم بھگت رہے ہیں. میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں, عوام تو آپ کو گلے لگا کر آگے بڑھ رہی, عوام تو آپ سے اب بھی محبت کرنا چاہتی ہے. اس ملک کو آگے جانے دیں. وہ جو بندہ آپ کو جس نے وزیر اعظم عمران خان کو قید کر کے رکھا ہے وہ اس ملک کی انشورنس پالیسی ہے. خدارا اس ملک کا سوچیں, پاکستان کا سوچیں. ہم سب کچھ سہ کر بھی آج یہ کریں کہ پاکستان کو آگے بڑھنے دیں, اس ملک کو آگے بڑھنے دیں. ٹھیک ہے عالیہ صاحبہ, بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. ناظرین, عالیہ حمزہ صاحبہ کی گفتگو سنی. اب انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ اگر حکومت کی جانب سے مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت نہ ملی تو پاکستان تحریک انصاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرے گی اور پیر کے روز جو ہے وہ درخواست دائر کر دی جائے گی. یہاں پر ہم ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما حسن مرتضیٰ صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین, اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کے اگر ہم تحفظات کہیں وہ مذاکرات کے حوالے سے گفتگو ہوئی, جیسے ہم نے ذکر کیا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے کمیٹی جو ہے وہ تحلیل نہیں کی, اب بھی وہ پر امید ہیں کہ شاید مذاکرات ہو جائیں. حسن مرتضیٰ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن مرتضیٰ صاحب, بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے جب مذاکرات کی ڈیڈ لائن دی تھی تو وہ مذاکرات کی ڈیڈ لائن ختم ہونے سے پہلے ہی انہوں نے مذاکرات ختم کر دیے تھے. ابھی بھی لیکن اسپیکر قومی اسمبلی جو ہیں وہ پر امید نظر آ رہے ہیں اور وہ کمیٹی تحلیل نہیں کر رہے. آپ کو لگتا ہے کہ ایک مرتبہ پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئے گی, کوئی بات چیت ہو سکتی ہے اب بھی؟ دیکھیں, بہت شکریہ ناظر بھائی, آپ نے مجھے موقع دیا. میں تحریک انصاف کے حوالے سے کافی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ ایک عجیب سی کیفیت سے گزر رہے ہیں. انہیں پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کیا کریں کیا نہ کریں, اور ان کے جتنے بھی فیصلے ہیں اگر آپ وہ دیکھیں تو ان میں کھلا تضاد آپ کو نظر آئے گا. اگر کوئی 26 نومبر کے حوالے سے بات کرتا ہے تو وہ عجیب فگرز دینا شروع کر دیتا ہے, جی کہ اتنے لوگ مرے ہیں, کوئی 350 کہتا ہے, کوئی 200 کہتا ہے, کوئی 12 کہتا ہے, کوئی 80-90 کہتا ہے. تو وہ اس پہ بھی ان کو یہ وہ پر اعتماد نہیں ہے, وہ بات نہیں کر پا رہے. اور پھر مذاکرات کے حوالے سے
وہ بھی وہ آج تک کہتے تھے کہ ہم نے نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا ہے نہ پی ایم ایل این کے ساتھ بیٹھنا ہے، اور اچانک انہوں نے یہ جب سمجھا کہ اب ہمیں سزا ہونے والی ہے یا ہمارے جو جرائم ہیں وہ اب ہمیں بچنے نہیں دیں گے، تو انہوں نے فوراً مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھنے کا کہا، اور مذاکرات بھی مشروط تھے کہ ہمیں خان صاحب کو چھوڑو اور پھر باہر آؤ، اور ہم جو ہے وہ باہر آئیں گے اور پھر ہم آگے بات چیت کریں گے۔ تو میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکتے، یہ مذاکرات نہیں ہے، مذاکرات تو ایشو بیسڈ ہوتے ہیں، ایشوز پہ مذاکرات ہو سکتی ہے، بات چیت چل سکتی ہے۔ سر پھر حسن مرتضی صاحب آپ کی پھر کیا تجویز ہے سر؟ اب پھر کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی تو مذاکرات پہ یقین رکھتی ہے، انہیں دل بڑا کرنا چاہیے۔ ہم نے 11 سال جیلیں کاٹی ہیں، لیکن ہم نے اس طرح تو آگے کہا ہی نہیں ہے کہ یار ہمیں چھوڑو تو تب ہم بات کرتے ہیں۔ ہم نے تو عدالتوں سے اپنے آپ کو بری کروایا، بے گناہی ثابت کی، باعزت بری ہوئے، اور آج سیاست کر رہے ہیں۔ ہم انہیں بھی کہتے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، حالانکہ جو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے جس میں کوئی اتنی ابہام والی بات نہیں ہے، اس کے باوجود اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی تو آپ کے پاس اپیلنٹ کورٹ ہے، ریمیڈیز بچتی ہیں، آپ وہ اویل کریں، اپنے آپ کو بے گناہ کروائیں، اور بس ٹھیک ہے۔ اگر اس طرح سے آپ نکلیں گے تو پھر تو آپ این آر او مانگ رہے ہیں، پھر تو این آر او کرنے جا رہے ہیں آپ۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن حسن مرتضی صاحب اس وقت چلیں مختلف ایشوز پر ہم آگے بھی بات کریں گے، لیکن آپ کی نظر میں حکومت کیسی چل رہی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے؟ جو اتحادی جماعت ہے ایم کیو ایم، اس کا بھی یہ موقف ہے کہ لولی لنگڑی جو جمہوریت ہے اس سے یہ مسائل حل نہیں ہوں گے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت میں سب ٹھیک ہے، ٹھیک جا رہا ہے؟ دیکھیں، میں بدترین جو جمہوریت ہے نا، وہ بہترین مارشل لاء سے یا آمریت سے اس بدترین جمہوریت کو بہتر سمجھتا ہوں۔ آج جو لنگڑی لولی جمہوریت ہے، ہمارا سسٹم ہے، ہمیں سسٹم مضبوط کرنا چاہیے، فول پروف کرنا چاہیے۔ ہمیں سسٹم ڈی ریل کر کے یا سسٹم کو خراب کر کے یا سسٹم میں رکاوٹ بن کر تو ہم بہتری کی طرف کبھی بھی نہیں جا سکتے۔ اگر آج ہم سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم کو ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے تو اس کے اندر رہ کے اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے نا۔ یہ ساری بساط لپیٹ کے اور کوئی سمجھے کہ ہم یہ سسٹم ٹھیک کر رہیں گے تو یہ تو ممکن نہیں ہے۔ لیکن حسن مرتضی صاحب، جو آپ کے تحفظات تھے وفاقی حکومت کے حوالے سے، ہم نے دیکھا کہ اسحاق ڈار صاحب نے ملاقاتیں بھی کیں، لیکن ابھی بھی یہ تو سامنے آ چکا ہے کہ پیپلز پارٹی کے تحفظات ابھی تک دور نہیں کر سکی مسلم لیگ نون۔ مسلم لیگ نون کبھی بھی ہمارے تحفظات دور نہیں کر سکتی۔ مسلم لیگ کو یہ خطرہ ہے کہ جس طریقے سے اس کو نقصان پہنچا ہے اس ریاست بچانے کے چکر میں، وہ نقصان بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور اب اگر پیپلز پارٹی کو سپیس دے دی تو پاکستان پیپلز پارٹی وہ سپیس آکوپائی کر لے گی، تو وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اپنے مخالف کو وہ مضبوط کرے۔ بے شک ہم ان کے حمایتی ہیں، آج ان کی حکومت ہماری حمایت کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن کل ہم نے ہی آپس میں الیکشن لڑنے ہیں، تو وہ کس طرح ہمیں مضبوط ہونے دیں گے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ تو ہم جب بھی بات کرتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ ہمارا حق ہے، ہم ٹیکس پیئر ہیں، ہم ٹیکس دیتے ہیں، تو ہماری ڈیولپمنٹ کیوں نہ ہو؟ وہ ہمارا پیسہ ہے، کسی کے باپ کا پیسہ تھوڑی ہے۔ تو ان کو فوراً یہ فیل ہوتا ہے کہ اگر ڈیولپمنٹ بھی ان کی ہوئی، تھانہ کچہری بھی ان کا ہو جائے، ڈیرے داری بھی ان کی چلنا شروع ہو جائے، تو سمپل سی بات ہے وہ یہ چیز برداشت نہیں کریں گے۔ نہیں، لیکن حسن مرتضی صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ ریاست کو بچانے میں صرف مسلم لیگ نون کا نقصان ہوا ہے، یا جیسے پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم نے اگر سپورٹ کیا اور اتحادی حکومت قائم کی، پی ٹی آئی کی طرف نہیں گئے، تو کچھ نقصان دیگر جماعتوں کا بھی ہوا ہے؟ یقیناً یہ چیز تو سمجھنے کی ہے نا، یہ پی ایم ایل این نہیں سمجھ پاتی، وہ صرف اپنا دیکھتی ہے، اس کو باقیوں سے غرض نہیں ہے۔ ہمارا زیادہ کچھ لگا ہے پی ایم ایل این سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ریاست کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے،
ہم نے نہ کبھی ریاست کو تنہا چھوڑا ہے، نہ کبھی جمہور کو تنہا چھوڑا ہے، نہ کبھی جمہوریت کو تنہا چھوڑا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ٹھیک ہے، نے جو 2008 سے 13 تک ان پاپولر فیصلے لیے، اس کی وجہ سے وہ ان پاپولر ہوئی، لیکن ہم نے آج تک ہم اپنی ریوائیول کی کوشش ضرور کرتے ہیں۔ ہم نے کبھی کسی چور دروازے سے یا بیک ڈور چینل استعمال کر کے پاکستان پیپلز پارٹی کو مضبوط کرنے کی کوشش تو نہیں کی۔ نہیں، لیکن حسن مرتضیٰ صاحب، یہ جو حال ہی میں پیپلز پارٹی کی سی ای سی کا اجلاس ہوا تو توقع کی جا رہی تھی کہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے کچھ اہم فیصلے آئیں گے، لیکن جو پریس کانفرنس ہوئی تو اس میں تو ایسی کچھ چیزیں نہیں آئیں، لیکن سلیم مانڈیوالا صاحب ہو گئے، شازیہ مری صاحبہ ہو گئیں، انہوں نے یہ ضرور بتایا کہ میٹنگ کے دوران یہ تجاویز آئیں کہ اتحاد جو ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ وہ ختم کیا جائے۔ تو اس حوالے سے کوئی بات ہوئی تھی، آپ بھی سمجھتے ہیں؟ اور کیا سی ای سی میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ حکومت کو ایک اور موقع دیا جائے؟ دیکھیں، ہر اتحادی کو ساتھ لے کے چلنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہی کریڈٹ جاتا ہے کہ اس کے اتحادی اس کے ساتھ کمفرٹیبل اور خوش رہتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن سے لے کے سیکنڈ ایئر لیڈرشپ تک تمام لوگ جو ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ بیٹھا جائے، لیکن جب ان کے سامنے چیلنجز رکھے جاتے ہیں جو اس وقت ملک کو درپیش ہے، تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بے بس ہو جاتی ہے، اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں بچتا، اور ایک دفعہ پھر ان کو ہی موقع دینے کی ہم کرتے ہیں کہ چلے شاید اس دفعہ وہ بہتر ہو جائیں یا ٹھیک ہو جائیں۔ مطلب آپ کے پاس نون لیگ سے یا اتحاد سے الگ ہونے کا آپشن جو ہے وہ نہیں ہے حسن مرتضیٰ صاحب؟ آپ کے پاس یہ آپشن نہیں ہے کہ آپ حکومت سے الگ ہو جائیں، اتحاد سے الگ ہو جائیں؟ نہیں، یہ بات اس طرح نہیں ہے۔ یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی سیاست کر رہی ہے، اس کے پاس تمام آپشنز موجود ہیں۔ آج اس وقت جب ایک طرف ایک بہت بڑا انتشار کھڑا ہوا ہے، آج ایک طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو ہماری جو مد مقابل ہیں یا جو اس وقت اپوزیشن کر رہے ہیں، وہ بالکل امیچور فیصلے ہیں ان کے، نہ وہ ریاست کے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ اپنی خارجہ پالیسی کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ اندرونی معاملات۔ ٹھیک ہے، لیکن حسن مرتضیٰ صاحب، سر یہ بھی تو دیکھیں نا کہ اب حکومت کے اوپر تنقید بھی ہو رہی ہے۔ نادر بھائی، ایک جملہ جی سر، ایک گزارش یہ ہے کہ آج جب کے پی کے اندر، آج جب کرم کے اندر، آج جب پارا چنار کے اندر لاشوں کے انبار لگ جاتے ہیں، جب وہاں پہ لوگوں کا چلنا پھرنا ناممکن ہو جاتا ہے، تو اس وقت بھی وہ وفاق پہ چڑھائی کی بات کرتے ہیں۔ ان کا صوبہ ہے، ان کی حکومت ہے، ادھر کوئی ترجیح نہیں ہے ان کی، لیکن وفاق پہ چڑھائی پہ وہ یقین رکھتے ہیں۔ تو اس ٹائم میں اگر پاکستان پیپلز پارٹی بھی ایسے فیصلے کرے تو میرا خیال ہے وہ زیادتی ہوگی۔ لیکن سر یہ تو بتائیں حسن مرتضیٰ صاحب کہ آپ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ آزاد میڈیا، آزادی اظہار رائے پر یقین رکھا ہے، بات کرتے رہے ہیں، کریڈٹ لیتے رہے ہیں آپ لوگ، لیکن اب جو یہ پیکا قوانین کی منظوری ہوئی ہے اس کو تو پیپلز پارٹی نے بھی سپورٹ کیا ہے۔ بطور سینئر رہنما آپ بھی سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو اس قانون کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا؟ دیکھیں، یہ بڑا اہم ایشو ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ آزادی اظہار رائے کے ساتھ کھڑی تھی، کھڑی ہے، کھڑی رہے گی، لیکن آپ ایک بدتمیزی کو، ایک جھوٹ کو، ایک پروپوگنڈا کو، ایک منفی اور نیگیٹو پروپوگنڈا کو آپ آزادی رائے پہ پابندی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ مجھے بتائیں کہ جو پیکا ایکٹ آیا ہے، کیا اس میں کسی جگہ بھی یہ لکھا ہے کہ صحافت کرنے والے کو یا خبر دینے والے کو 3 سال قید یا 20 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا؟ وہاں لکھا ہے کہ جھوٹی خبر دینے والے کو۔ کیا آپ اس یقین کے ساتھ ہیں؟ حسن مرتضیٰ صاحب ایک سوال، جو 2016 میں قانون پیکا کا بنا تھا، اس وقت پیپلز پارٹی واحد جماعت تھی، جب انوشا رحمان صاحبہ پریس کانفرنس کرتی تھی تو آپ لوگ اس قانون کی مخالفت کرتے تھے، اور اس وقت مسلم لیگ نون بھی یہی بات کرتی تھی کہ یہ صحافیوں کے خلاف نہیں ہے، یہ فیک نیوز پھیلانے والوں کے خلاف ہے، اور اس قانون کا استعمال آپ نے دیکھا کہ پھر کیسے ہوا؟ نہیں، اس کا استعمال کس جگہ پہ ہوا؟
آپ مجھے بتائیں جس طریقے سے آصف علی زرداری کے خلاف پراپوگنڈے ہوتے رہے، جس طرح کبھی کوئی سجاول کھڑا کر دیا جاتا تھا، کبھی کوئی وہ عجب کہانی اور غضب کرپشن کی عجب کہانی، وہ کہاں گیا آج؟ وہ جمہورہ جو اس وقت باتیں کرتا تھا اور کہتا تھا، کبھی اس نے اخلاقی طور پہ یہ سوچا کہ میں معافی مانگوں؟ وہ روز جو لانچیں بھر کے ہمارے منی لانڈرنگ کرواتا تھا اور آصف علی زرداری کا نام لے لے کے کہتا تھا کہ یہ ان کا پیسہ ہے، وہ کبھی آج تک کسی نے معذرت کی؟ وہ شازیہ مری صاحبہ جب وسپ کی چیئر پرسن تھی تو کتنا بڑا الزام ان پہ لگایا، ان کی وزارت کے بجٹ سے بھی زیادہ پیسے جو ہے وہ برآمد کروا دیے جی، کہ وہاں سے اتنا پیسہ برآمد ہو گیا۔ کبھی کسی کو شرمندگی ہوئی، کبھی کسی نے معذرت کی؟ دیکھیں ہم آزادی رائے پہ پابندی کے آج بھی خلاف ہے، لیکن ہم اس جھوٹ پہ، اس غلط بیانی پہ ہم ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ باقی پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی جو ہے آپ جہاں پہ ہم ضرور حاضر ہیں جی۔ ٹھیک ہے حسن مرزا صاحب، بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما حسن مرزا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد انجینئر امیر مقام صاحب ہمیں جوائن کریں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین۔ اب اس وقت جو حکومت کے حوالے سے جو مختلف چیزیں، خاص طور پر جو مذاکرات کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی صاحب نے جو کمیٹی ہے وہ تحلیل نہیں کی اور وہ اب بھی پر امید ہیں کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات ہو جائیں۔ ہم اسی معاملے پر گفتگو کرتے ہیں۔ امیر مقام صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا۔ یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ جو ڈیڈ لائن پاکستان تحریک انصاف نے دی وہ ڈیڈ لائن سے پہلے ہی انہوں نے مذاکرات ختم کر دیے، لیکن اب بھی حکومت سمجھتی ہے اور اسپیکر صاحب نے کمیٹی جو ہے وہ بھی تحلیل نہیں کی۔ کیا اب بھی آپ پر امید ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں، کوئی بات چیت ہو سکتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے تو ان کی کوئی بات حرف آخر نہیں ہوتا ہے، وہ صبح ایک بات کرتے ہیں، شام دوسری بات۔ اور سب سے پہلے تو وہی جب حکومت بنی، جب وہ آ گئے پارلیمنٹ میں، تو ان کی یہ تھی کہ ہم اس حکومت کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کریں گے، اور پھر آخر میں ان کی اپنی خواہش ہوئی کہ بات چیت ہونی چاہیے، اور اسپیکر صاحب کے ساتھ رابطہ کیا اور پرائم منسٹر صاحب نے اس کی منظوری دی، کمیٹی بنائی، ان کی کمیٹی بھی اور ہمارے سائڈ سے بھی، اور ان کو یہ ڈیمانڈ کیا گیا کہ چونکہ آپ کی کوئی ایک لیڈر اور اس طرح بات ہے نہیں، ہر ایک کی بات چینج ہوتی رہتی ہے، تو آپ لکھ کر اپنے لیڈر سے اپروو کرا کے ہمیں وہی چیزیں بتایا، ڈیمانڈ کہ آپ کی کیا ڈیمانڈ، کیا بات کرنے چاہتے ہو۔ تو انہیں 42 دن میں تو نہیں دیا، 42ویں دن پھر وہی ڈیمانڈ لکھ کر دے دی، اور پھر ظاہر بات ہے کہ ان کی نیکسٹ میٹنگ 28 کو ہونا تھا، تو اس نے اس کا انتظار ہی نہیں کیا کہ ہمیں جواب کیا ملتا ہے، پہلے سے اچانک کہہ دیا کہ بس وہی ہمیں اس میں نہیں آنا ہے اور اس کی بائیکاٹ کر نہیں۔ لیکن امیر مقام صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کمٹمنٹ کی تھی کہ 28 جنوری کو جو ملاقات ہوگی اس سے پہلے آپ عمران خان سے ان کی ملاقات کروائیں گے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ملاقاتیں انہوں نے کئی کی ہے نا، ان کی اپنی آبزرویشن، ان ملاقاتوں میں مختلف باتیں آتے ہیں، کبھی کہتے ہیں ہمیں کہنے نہیں ملی، کبھی کہتے ہیں کیا ہوتا ہے، اس کی اپنی تشریح ہے، اس کی ملاقاتیں تو ان کی ریگولر ہو گئی، سارے ملے، پر ان کی آبزرویشن یہ ملاقات اس طرح ہونا چاہیے تھا، وہ ملاقات اس طرح ہونی چاہیے، وہ تو ایک اور بات ہے، تو انہوں نے اس کا ویٹ ہی نہیں کیا، انتظار ہی نہیں کیا، مگر پھر بھی اسی دن کیبنٹ جو ہماری میٹنگ تھی، پرائم منسٹر صاحب نے جو بات کی وہ لائیو بھی چلی، اس نے کہا کہ پہلے بھی ہماری بھی 2018 میں ڈیمانڈ رہی ہے، اور پھر عمران خان نے ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی، ہم نے ان کے ساتھ مان لیا، تو ہم دوبارہ بھی کہتے ہیں کہ اگر اس طرح بات چیت ہو تو آپ آ جائے، بات چیت کر دیتے، پھر وہی چیزیں بھی دیکھ لے اور یہ چیزیں بھی ان کو بھی دیکھنا چاہیے، مگر ابھی تک وہ اپنے میں لگے ہوئے، تو یہ بات جو آپ نے مجھ سے کوشچن کیا تو کوئی بات نہیں، جس طرح پہلے انہوں نے ڈیمانڈ کیا آگے اور بیٹھ گئے، پھر بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس پر راضی ہو جائے اور آگے بات چیت کرے، اگر نہیں کرتے ان کی مرضی، کیونکہ ہماری خواہش نہیں تھی، ان کی خواہش تھی، ان کی خواہش پر انہوں نے ڈیمانڈ کی، کمیٹی بنی، اور پھر وہ اپنے خواہش پر اس کو چھوڑ کر واپس چلے گئے، پھر ان کی خواہش ہوئی تو موسٹ ویلکم۔ نہیں، لیکن یہ جو اچانک پاکستان تحریک انصاف نے مذاکرات ختم کیے، امیر مقام صاحب آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ آپ کو کہیں ایسا محسوس تو نہیں ہوتا کہ شاید ان کے رابطے جو ہیں وہ بحال ہو گئے ہیں جن کے ساتھ وہ بات چیت کرنا چاہ رہے تھے؟
नहीं मतलब सच कोई बात, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि जिनके साथ और किन के साथ, इस तरह कोई बात नहीं है। अगर वो आपके शहरा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ, आर्मी की तरफ हो, तो वो सारे एक ही पेज पर है और एक ही बात है। और सारे कहते हैं कि जो भी चीज होना है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में होना है। ठीक है। और इस कमेटी में सारे इत्तेहादी भी है, जितने भी पार्टी हमारे साथ है। तो सच वही कोई बात नहीं है कि वही बात होगी और यह बात नहीं होगी, उसकी तो वजाहत भी हो गई क्लियर कट। मगर वो किसी बात पर ठहरते नहीं, ये उनका आदत है, आज से नहीं पहले दिन से आदत है कि हर वक्त अपना मौक़िफ़ तब्दील करता रहा है। आप उसके अपनी पार्टी के अंदर देखिए, हर जगह देखिए, तो ये उनकी एक नहीं। लेकिन अमीर मुकाम साहब चलें, उन्होंने मुतालबात जो थे आपने तहरीरी तौर पर मांगे, उन्होंने दे दिए, तो फिर वो ये भी तो सवाल उठाते हैं ना कि हमसे मुतालबात मांगे गए, हमने दिए, अब हुकूमत जो है वो जुडिशल कमीशन नहीं बना रही, तो जुडिशल कमीशन की तश्कील में आप क्या समझते हैं कि नहीं मतलब है वो तो उन्होंने पहले तो वही हमारी जवाब लेते ना जी। टू बी वेरी फ्रैंक, अगर उसने मुतालिबात हमें दिए तो एक हफ्ता इंतजार करके 28 को मीटिंग थी, तो उसमें तो वही गवर्नमेंट का जवाब ले लेते, फिर वो जवाब पर इतराज कर सकते हैं कि हम इससे मुतमईन नहीं है। वो आपस में अब उनको अपना मीटिंग कर लेना चाहिए था और फिर इमरान खान की नोटिस में लाना चाहिए था, और उसके बाद उनको कहना चाहिए कि हम इस पर मुतमईन नहीं है। तो वो तो इतनी जल्दबाजी की कि उसका वेट ही नहीं किया गया। तो आप समझते हैं कि अभी भी गुंजाइश मौजूद है? अब अगर मतलब है कि उसकी जो हमने माजी देखी, तो हर एक बात की गुंजाइश भी मौजूद है, हर एक बात हो भी सकती है और कोई बात हो भी नहीं सकती, तो इसमें कोई बात हरफ आखिर नहीं। मतलब अब भी अगर पीटीआई वापस आ जाती है तो हुकूमत कंसीडर कर सकती है उनका मुताबिक? नहीं मतलब वो तो हमने कह दिया, आ जाए हमारे साथ बैठ जाए, अपना जो हमारी सबकी राय उसको ले ले, फिर आप अपने साथ डिस्कस करें कि इसमें क्या हो सकता है। लेकिन अब अमीर मुकाम साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो 8 फरवरी को अपनी ताकत का मुजाहरा भी करने जा रही है, वो जलसा भी करने जा रहे हैं स्वाबी में भी और लाहौर के अंदर भी, लेकिन हुकूमत की जानिब से अभी तक इजाज़त नहीं दी गई। आप समझते हैं कि पीटीआई को जलसे की इजाज़त मिलनी चाहिए? नहीं मतलब है कि ये कोई नई बात नहीं है, उन्होंने तो लास्ट कॉल भी दिया था और इस्लामाबाद पर कब्जे की और लास्ट कॉल भी दिया था, और आपने ये तो लास्ट कॉल कोई और उन्होंने नई चीज दरियाफ्त किया, तो हमने तो वही भी देखा है, इस पर ज्यादा बात की जरूरत नहीं है। हमने तो उनकी वही लास्ट कॉल भी देखी है कि अगर ये हमारा लास्ट कॉल है, इस डेट तक ये हो गया, इमरान खान को छोड़ दिया गया, रिहा कर दिया गया, फलां हो गया तो ठीक है, अदरवाइज ये हमारा लास्ट कॉल है, हम आके इस्लामाबाद को कब्जा करेंगे और इमरान खान को छुड़ा कर जेल से बाहर निकाल कर वापस लेके जाएंगे। तो उनका माजी में भी आपने देख लिया, वही डिमांड आया, उनका क्या हाशर हुआ और उन्होंने क्या कर दिया। लेकिन अब आप समझते हैं कि उनको इजाजत मिलनी चाहिए लाहौर के अंदर? मतलब है कि वो जो आ गए तो उन्होंने क्या किया, वो तो अपनी हर एक गवर्नमेंट की अपने तरजीहात है, उसकी नीयत और उसको देखते हैं कि उनके क्या मंसूबे है, क्या करना चाहते हैं, किस तरह पाकिस्तान को मफलूज कर लेना चाहते हैं, किस तरह किसी सूबे लाहौर को मफलूज कर देना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहे, उनकी क्या डिमांड्स है। जिस तरह लास्ट टाइम उनको इसलिए परमिशन नहीं मिली, एक दफा उनको मिल गई, उन्होंने वही जलसा भी किया, सब कुछ किया। दूसरी दफा उन्होंने कह दिया कि हम तब तक वापस नहीं जाएंगे जब तक इमरान खान और फलाफला इसको रिहा करके साथ न ले जाए और आएंगे इस्लामाबाद पर कब्जा करेंगे। इजाजत ली गई, उनको नहीं दी गई, मगर फिर भी गवर्नमेंट ने बड़े दिल का मुजाहरा किया, वो आए, कोई वाकयात भी उनके आने में नहीं हुए और डी चौक तक पहुंचे भी। उसका ये ऑप्शन था कि अगर आप वही उसको अटक में किसी जगह दूसरी जगह इस्लामाबाद की एंट्री में, तो वाकयात ही होने थे। नाज़रीन, यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। अमीर मुकाम साहब, अभी भी आप समझते हैं कि उनका ऐसा कोई मंसूबा है लाहौर के अंदर? नहीं मतलब है, अगर उनका अपना कोई जाहिर बात है, उनकी माजी भी इस तरह है, उनकी ट्रैक रिकॉर्ड भी इस तरह है, तो वही जो लोग उसको देख रहे हैं वो बेहतर समझते हैं कि उसका क्या होना चाहिए। अच्छा, लेकिन अब अमीर मुकाम साहब, अब जो मुस्लिम लीग नून की एक इत्तेहादी हुकूमत है इस वक्त, उसके ऊपर भी बड़ी तनकीद हो रही है। आपने हमेशा देखा है कि माजी में खुद जो मीडिया के अंदर मियाँ साहब के ऊपर या दीगर के ऊपर किसी हद तक खान साहब की हुकूमत के दौरान पाबंदियाँ लगी तो आप लोगों ने उसके हक में आवाज़ उठाई। अब जो पीका कवानीन की मंजूरी हुई है उस पर बड़ी तनकीद हो रही है आपकी हुकूमत के ऊपर कि आपको जल्दबाजी में ये कानून मंजूर करवाने में क्या जो कोई इसको देख रहा है, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की भी स्टेटमेंट आई, दूसरे भी कंसर्न लोगों की,
کہ جو جنون کوئی اس طرح لوگ ہیں اور ان کے جنون کوئی تحفظات ہے تو ہمارے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، بات چیت ہو سکتی ہے. سچ کوئی یہ قانون جو ہے کوئی بدنیتی سے کوئی اس طرح صحافت کے خلاف، صحافیوں کے خلاف اس طرح نہیں آئے. مگر وہی جو چیز ہے، اس میں تفصیل میں نہیں جاتا، بات بہت لمبی ہو جائے گی، مگر وہی چیز ہے جو ملکی انٹرسٹ میں بھی نہیں ہے اور کسی کی مفاد میں نہیں ہے. جو لوگ کیا کر رہے اس کے خلاف آئے. تو اگر اس طرح چیز کوئی خاص پوائنٹ اس کے ذہن میں ہو کہ یہ بات غلط ہے جن والی، تو انہوں نے تو بار بار کہہ دیا ہے کہ ہمارے ساتھ بیٹھ بھی سکتے ہیں، ہم سن بھی سکتے ہیں. تو حکومت ترمیم کرنے کے لیے تیار ہے؟ تو یہ بات تو کئی دفعہ کر دیا ہے. اگر اس طرح بات ہو دلائل سے، آرگومنٹ سے، ایک تو اس طرح بات ہوتی ہے کہ ویسے ہوا میں اڑا ہے، یہ کرنا ہے وہ کر رہے ہیں. اگر آرگومنٹ سے، دلائل سے، جو اس طرح لوگ یہ جنون لوگ اور وہ کوئی چیز لائے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور یہ ہونا چاہیے، نہیں، لیکن امیر مقام اور صاحب آپ ملک کے سمجھتے ہیں کہ مفاد میں اور صحافت کی مفاد میں ہو، صحافت کی آزادی کے نہیں، لیکن امیر مقام صاحب، امیر مقام صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت پیکا قوانین میں ترمیم کے لیے تیار ہے؟ نہیں، مطلب یہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ اس طرح ترمیم کے لیے نہیں تیار. میں کہتا ہوں کہ آج تک تو کوئی بات اس طرح سامنے آئی نہیں ہے. ہم نے یہ بات کر دی کہ آپ جنرلی کوئی چیز اس طرح لائے، پن پوائنٹ کرے کہ یہ کام غلط ہے، یہ آرگومنٹ سے، دلائل سے. تو اگر دلائل سے کوئی بات کی جائے تو یہ ملک صحافیوں کا بھی، ہمارا بھی، ہم سب کا ہے. تو ہم ملک کی مفاد کو مقدم رکھیں گے اور اسی پر بات کریں گے. اچھا سر، ایک آخری سوال یہ کہ بات چیت ہو سکتی ہے. جی، ایک یہ سوال بتائیے گا کہ ہم نے حال ہی میں دیکھا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ایک بیان سامنے آیا کہ وہ افغانستان جو ہے ایک ڈیلیگیشن بھیجیں گے مذاکرات کے حوالے سے، بات چیت کے حوالے سے. اس پہ وفاقی حکومت جو ہے وہ آن بورڈ ہے؟ سی ایم کا جو فیصلہ ہے وہ وزیر اعظم صاحب کی اجازت یا وہ آن بورڈ ہیں اس معاملے پر، یا یہ صوبائی حکومت کا فیصلہ ہے؟ اور کیا مذاکرات ان کی ٹو بی ویری شارٹ، ان کی وہ ماضی میں بھی آپ کو پتہ ہے انہوں نے جو مذاکرات کیے ان کا کیا شروع ہوا اور کیا نتیجہ نکلا. جس طرح ان کے لوگ گئے اور جس طرح لوگوں کو یہاں پاکستان لے آئے اور کس طرح کیا ہوا، وہ کے پی کے کی عوام جانتے اور پورے پاکستان کی عوام جانتے. تو یہ کوئی صوبائی حکومت کی ڈومین ہے ہی نہیں. یہ ایک مرکزی ایشو ہے، فیڈرل ایشو ہے، یہ فارن افیئر کا ایشو ہے کہ وہی ایک ملک دوسرے ملک سے بات کرے. اس طرح ہو تو پھر کل بلوچستان والے کہیں کہ ہم فلاں سے بات کرتے ہیں، پنجاب والے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انڈیا بارڈر پہ ہم خود بات کر دیتے ہیں. تو مرکز کی کیا رہ جائے گی؟ اس طرح بات نہیں ہے. یہ مرکز اس کو سپورٹ نہیں کرے گا سر. مرکزی اگر وہ اپنی طرف سے کوئی بات چیت کر لینا چاہتے ہیں تو ان کا اپنا ڈومین ہے. اپنی اگر جو ماضی میں کیے اس کے نتائج بھی عوام کے سامنے ہیں، اور اس کو اس طرح بات کرنی بھی نہیں چاہیے. یہ ان کے ڈومین میں نہیں آتا ہے. یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے. ان کی اگر کوئی بات ہو تو یا اپنی رائے دینا چاہیے، فیڈرل گورنمنٹ کو رائے دینا چاہیے کہ ہماری یہ رائے اس طرح ہونا چاہیے. یا تک ان کے اختیار ہے، مگر اپنی مرضی سے وہ ان کے ساتھ کوئی بات کرے تو امپلیمنٹیشن کون کرے؟ لیکن یہ جو بیان تھا امیر مقام صاحب، اس پر وفاق کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. نہیں، مطلب ہے اس کی تو ہمیشہ اپنی مرضی ہوتی ہے. جو کہے باچ آدمی ہے، اور سارے پی ٹی آئی کا لیڈر بھی اس طرح ہے اور اس کے دوسرے لوگ بھی جن کے ذہن میں جو بھی بات آتی ہے وہی کر کے جاتے ہیں. چلیں، ٹھیک ہے. امیر مقام صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، امیر مقام صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب حال ہی میں جو بیان سامنے آیا تھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا کہ ڈیلیگیشن جو ہے وہ افغانستان بھیجا جائے گا، تو اس حوالے سے ان کا واضح موقف ہے کہ یہ صوبائی معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ وفاق اس معاملے کو دیکھ سکتا ہے. اور صوبائی حکومت کی جانب سے اس معاملے پر خاص طور پر وفاق کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.